अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आप तमाम हज़रात का एक बार फिर से हम अपने यूट्यूब चैनल मेरा दीन इस्लाम सीखो में खैर मक़दम करते हैं। दोस्तों, हम अपने आज के क़िस्से की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो क़िस्सा है उसके अंदर आप ये देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला बंदे से कितनी मोहब्बत करता है, और जब बंदा अपने मामलात को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देता है, अपने फ़ैसले को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे के साथ कैसा मामला फ़रमाते हैं। जब बंदा बिल्कुल दुनिया से बेखबर होकर अल्लाह ताला से लो लगा लेता है, अल्लाह ताला की धुन में होता है, उसे न दुनिया की फ़िक्र होती है, न माल की फ़िक्र होती है, न किसी और चीज़ की फ़िक्र होती है, तब अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे के साथ कैसा मामला करते हैं जब वो अपना मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देता है। इस क़िस्से को ज़रूर सुनिए। इस क़िस्से को सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आप इस क़िस्से को इंशाअल्लाह याद करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। एक मलंग हुआ करता था। मलंग यानी दरवेश। वो मलंग, सर्दी का मौसम और बरसात का मौसम, तो बरसात के मौसम में वो मलंग अपनी धुन में रास्ते में चला जा रहा था। बारिश का मौसम था, बारिश भी हो रही थी और रास्ते के अंदर पानी भी था, तो मलंग अपनी धुन में चला जा रहा था। पानी के अंदर उछल उछल कर, कूद कूद कर थोड़ा थोड़ा चला जा रहा था, जिससे पानी भी उछल रहा था और वो बस अपनी धुन में था। कुछ गुनगुना रहा था और चला जा रहा था। चूँकि सर्दी का मौसम भी था और बरसात भी थी, इसलिए उसको थोड़ी सी सर्दी भी महसूस हो रही थी। आगे चलकर उसने देखा कि एक हलवाई की दुकान है और वहाँ पर हलवाई एक कढ़ाई के अंदर गरम गरम दूध को उबाल रहा है। ये देखकर वो मलंग वहाँ पर रुक गया। साथ ही साथ उसने देखा कि वो हलवाई मौसम के एतबार से गर्मा गर्म जलेबियाँ भी सेक रहा है। उस मलंग ने देखा कि दूध और जलेबियाँ गरम गरम बन रही हैं और सिक रही हैं, तो वो वहीं पर खड़ा हो गया और भट्टी के पास खड़े होकर अपनी सर्दी को कुछ कम करने लगा, अपने हाथों को सेकने लगा। लेकिन उसने अपनी ज़बान से कोई सवाल नहीं किया, क्योंकि दरवेश था, एक मलंग था। काफ़ी देर जब उसने अपने हाथों को अच्छे तरीके से गर्म कर लिया और उसकी सर्दी जब थोड़ी सी कम हो गई, तो वो चलने लगा। जैसे ही चलने लगा तो हलवाई के दिल में आया, उसके दिमाग में आया, उसके दिमाग में अल्लाह तबारक व तआला ने बात डाल दी। उसने उस मलंग को रोका और रोकने के बाद उसको दूध और कुछ जलेबियाँ पेश कर दी। उसने वो दूध पी लिया और वो गर्मा गर्म जलेबियाँ खा ली, और खाने के बाद उसने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाया और हलवाई को दुआएं देकर चला गया। अब वो अपनी पूरी धुन में था। उसकी सर्दी भी ख़त्म हो गई थी और उसकी जो भूख की शिद्दत थी, प्यास की शिद्दत थी, वो भी ख़त्म हो गई थी। अब वो अपनी धुन में था। अब रास्ते में चला जा रहा था, अब उसको सर्दी महसूस नहीं हो रही थी। बिल्कुल उसी तरीके से पानी के अंदर उछलता हुआ, कूदता हुआ, पानी उछल रहा था, छींटें भी आ रही थी, बिल्कुल इस बात से बेखबर कि उसके ठीक पीछे एक शादीशुदा जोड़ा आ रहा था, जिनकी अभी शादी होने वाली थी। एक नौजवान और उसकी महबूबा जो पीछे आ रहे थे और वो शादी करने वाले थे। अचानक जब उस मलंग ने दोबारा से अपने पैरों को ज़मीन पर मारा, यानी पानी के अंदर उछलना कूदना शुरू किया, तो उसका जो पानी था, बारिश का पानी, वो जो पीछे नौजवान था उसकी महबूबा के कपड़ों पर चला गया, जिससे उसके कपड़े पूरे तरीके से ख़राब हो गए और उसके चेहरे पर भी वो कीचड़, वो पानी आ गया। ये देखने के बाद उस नौजवान को गुस्सा आया। उसने देखा कि मेरी महबूबा के कपड़े गंदे हो गए और इसका चेहरा पूरा गंदा हो गया। वो नौजवान नीचे उतरा और उतरने के बाद उसने मलंग को पकड़ लिया और बड़े ज़ोर से उसको पकड़कर खींचा, उसको मारने के लिए। ये देखकर वो लड़की जिसके कपड़े ख़राब हुए थे, जिसके बदन पर कीचड़ लग गया था, वो आई और उसने बचाने की कोशिश की। लेकिन उस नौजवान की आंखों में इतनी नफ़रत थी कि उसकी महबूबा के कपड़े गंदे हो गए थे और उसके पाँव उछालने की वजह से जो कीचड़ चला गया था, उसकी आंखों में इतनी नफ़रत थी कि वो लड़की उसकी नफ़रत को देखकर, उसके गुस्से को देखकर वापस हो गई, पीछे हो गई। इतने में काफ़ी सारे लोग जमा हो गए। काफ़ी सारे लोग जब जमा हो गए तो लोगों ने देखा कि उस नौजवान के अंदर बहुत गुस्सा है, बहुत नफ़रत है, तो वो लोग भी उस नौजवान को कुछ न कह सके और चुपचाप खड़े रहे। आखिरकार नौजवान ने उस दरवेश को खींचा और बड़े ज़ोर से खींचकर अपने पास करके एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया। नौजवान गुस्से में था और ताकतवर भी था, और उसको ये भी गुस्सा था कि मेरी जो महबूबा है उसके कपड़े गंदे हो गए हैं। अब दरवेश थोड़ा कमज़ोर था,
وہ اس تھپڑ کی تاب نہ لا سکا اور وہ زمین پر گر گیا۔ یہ دیکھ کر وہ نوجوان بڑا خوش ہوا، اندر ہی اندر خوش ہوا اور خوش ہو کر وہ چلا گیا۔ یقیناً وہ یہ سوچ رہا تھا کہ میں نے اس کو ایک تھپڑ میں ڈھیر کر دیا، اس کو گرا دیا۔ اس کے جانے کے بعد اس درویش نے، اس ملنگ نے آسمان کی طرف نگاہ کری اور کرنے کے بعد یہ کہا، واہ اللہ تیری قدرت، ایک طرف گرما گرم دودھ اور جلیبی اور دوسری طرف گرما گرم تھپڑ، کوئی بات نہیں۔ ملنگ وہاں سے اٹھ کر چل دیا۔ وہ جو نوجوان جوڑا تھا جو شادی کرنے والے تھے، وہ اپنے مقام پر پہنچے اور مقام پر پہنچنے کے بعد اس نے اپنی جیب سے چابی نکالی اور چابی نکالنے کے بعد وہ گھر کا تالا کھولنے کے لیے آگے بڑھا۔ بارش کا موسم تھا اور بارش کا موسم ہونے کی وجہ سے سیڑھیوں پر پھسلن تھی۔ اچانک اس کا پاؤں پھسل گیا اور پاؤں پھسلنے کی وجہ سے وہ سیڑھیوں سے گرتا ہوا نیچے آ گیا، یہاں تک کہ وہ مر گیا، ختم ہو گیا۔ جو اس کی محبوبہ تھی، جو اس کے ساتھ تھی، جس کی اس سے شادی ہوئی تھی، جو اس کی بیوی تھی، وہ اچانک دوڑی ہوئی آئی اور دوڑ کر آنے کے بعد اس نے لوگوں کو بلانا شروع کیا، یہاں تک کہ لوگ اکٹھا ہو گئے۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ تو مر چکا ہے تو لوگوں کو بڑا تعجب ہوا کہ ایک ہٹا کٹا نوجوان صرف سیڑھیوں سے گرنے کی وجہ سے کیسے مر گیا؟ 2-4 سیڑھیاں سرک گیا اور نیچے گر کر مر گیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تبھی اچانک وہاں پر وہ درویش، وہ ملنگ آتا ہوا دکھائی دیا۔ لوگوں نے جب اس کو دیکھا تو آپس میں چیمی گوئیاں ہونے لگیں کہ کہیں اس نے اس کے لیے بد دعا تو نہیں کر دی، کہیں اس نے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا تو نہیں کر دی اور یہ مر گیا۔ انہی میں سے ایک نوجوان آگے بڑھا اور اس درویش کو پکڑ کر کہنے لگا کہ بھائی آپ کیسے اللہ والے ہو؟ اللہ والے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نے صرف ایک تھپڑ کی وجہ سے اس کے لیے بد دعا کر دی اور یہ مر گیا۔ درویش نے کہا، خدا کی قسم میں نے اس کے لیے کوئی بد دعا نہیں کی اور میں نے اس کے لیے کوئی دل سے بری بات یا بری دعا نہیں نکالی۔ تو وہ نوجوان کہنے لگا، پھر یہ کیسے مر گیا؟ بھلا ایک ہٹا کٹا نوجوان 2-4 سیڑھیوں سے ہلکا سا سرکنے سے، گرنے سے کیسے مر سکتا ہے؟ ضرور تم نے بد دعا کی ہے۔ تو اس درویش نے اس نوجوان سے انوکھا سوال کیا۔ پہلے اس نے مجمع میں یہ سوال کیا کہ کوئی یہاں پر اس پورے واقعے کا گواہ موجود ہے جس نے اپنی آنکھوں سے یہ پورا واقعہ دیکھا ہو، جو یہاں پیش آیا اور اس سے پہلے پیش آیا؟ تو اسی نوجوان نے کہا کہ ہاں میں اس پورے واقعے کا گواہ ہوں، میں نے پورا واقعہ دیکھا ہے۔ اب اس درویش نے اس نوجوان سے پوچھا کہ اچھا بتاؤ، میں نے جو پانی کے اندر پاؤں ڈالے تھے، میں پانی کے اندر اچھل رہا تھا، کود رہا تھا، اس کی وجہ سے کیا اس نوجوان کے کپڑے گندے ہوئے تھے یا اس کا چہرہ گندا ہوا تھا، یا میرے اچھلنے یا کودنے کی وجہ سے اس نوجوان کو تکلیف ہوئی تھی؟ اس نے بولا نہیں، اس نوجوان کو کچھ نہیں ہوا تھا، نہ اس کے کپڑے گندے ہوئے تھے اور نہ ہی اس کے چہرے پر کسی طرح کی کوئی کیچڑ وغیرہ پڑی تھی۔ تو درویش نے کہا کہ پھر اس نوجوان نے مجھے کیوں مارا؟ اس پر اس نوجوان نے کہا کیونکہ اس نوجوان کی محبوبہ کے کپڑے گندے ہو گئے تھے اور اس کے چہرے پر کیچڑ لگ گیا تھا، اس لیے اس نوجوان نے اپنی محبوبہ کا بدلہ تم سے لیا اور تمہیں مارا۔ اتنا سننے کے بعد درویش نے ایک مستانہ نعرہ لگایا اور یہ کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا کہ کوئی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اور اس سے میری تکلیف دیکھی نہیں گئی، کوئی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے، جو میرا محبوب ہے اور اس سے میری تکلیف دیکھی نہیں گئی اور اس نے میری طرف سے میرا بدلہ اس سے لے لیا۔ یقیناً اس کا اشارہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف تھا اور اس نے یہ بھی کہا کہ وہ ایسا بدلہ لینے والا ہے کہ اس کے سامنے بڑے بڑے بادشاہ زیر ہو جاتے ہیں۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ایسی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد اپنا معاملہ کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بدلہ اس نوجوان سے لیا۔ اور یہ بات اس نے خود کہی کہ کوئی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے، جیسے وہ نوجوان اپنی محبوبہ سے محبت کرتا تھا اور اس کے کپڑے گندے ہوئے تو اس کو برداشت نہیں ہوا، اسی طریقے سے کوئی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے، میرا محبوب ہے، اور جب مجھے تکلیف ہوئی تو اس سے رہا نہیں گیا، وہ بے چین ہو گیا اور اس نے میرا بدلہ لے لیا۔ تو دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس طریقے سے معاملہ فرماتے ہیں اپنے اس بندے کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتا ہے، جو بالکل دنیا سے بے خبر، کسی چیز کی کوئی خبر نہیں، صرف اللہ اللہ، بالکل ملنگ، بالکل مگن، دنیا سے بالکل بے خبر۔
اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نوجوان کی، اس ملنگ کی اور اس درویش کی مدد فرمائی۔ تو یہی تھی ہماری آج کی کہانی اور قصہ، یہ بالکل سچا قصہ ہے۔ آپ کو یہ کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ایسے ہی سبق آموز اور نصیحت آموز قصے سننے کے لیے چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں گا۔ تو چلیے ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نیا سبق آموز قصہ لے کر، تب تک کے لیے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، فی امان اللہ۔